अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद दंदली। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट बार इलेक्शन की भी मंजी ठुक गई है। वो तमाम लोग जो बहुत ज़्यादा खुशियां मना रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट बार के इलेक्शन हो गए, इंडिपेंडेंट ग्रुप इलेक्शन जीत गया और उसके बाद अब लोगों ने 26वीं आईनी तरमीम के हक में वोट दे दिए, अब कोई वकला तहरीक नहीं चलेगी। लेकिन आपको बताते हैं कि असल मामला क्या है, क्यों इतना बहुत बड़ा झूठ बोला जा रहा है। ये झूठ फैलाया जा रहा है कि वकला तहरीक नहीं चलेगी और लोगों ने वकला ने 26वीं आईनी तरमीम को कबूल कर लिया है और अब सब कुछ बहुत अच्छा होने वाला है। ऐसा कुछ भी नहीं है। आज जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर हुआ, जो हमने अपनी आंखों से देखा, आपके सामने रखेंगे। वकला सड़कों के ऊपर लेके आ रहे हैं तहरीक को, एक बात। और दूसरी बात, बहुत बुरा हो रहा है हुकूमत के साथ। अडयाला जेल से पैगाम आए, अडयाला जेल के अंदर क्या हो रहा है, पाबंदियां हट रही हैं, बहुत सारी चीजें दिन ब दिन तब्दील होती जा रही हैं। ये इलेक्शन था, नो डाउट इसके ऊपर बड़ा पैसा लगा, अरबों रुपए लगे इस इलेक्शन के ऊपर, प्लॉट्स की डील हुई, बड़े नवाजा गया कुछ लोगों को। लेकिन उस सब के बावजूद ताज़ा तरीन जो नताइज हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ। ये उन तमाम लोगों के लिए जो ये शोर मचा रहे हैं कि लोगों ने 26वीं आईनी तरमीम को कबूल कर लिया, लोगों ने वकला ने 26वीं आईनी तरमीम के हक में वोट दे दिया, लोगों ने एहसन भवन और मियाँ जो हैं वो रऊफ जो हैं उनको वोट दे दिया, आसमान जहांगीर ग्रुप को वोट दे दिया। तो पहली बात तो ये मैं कहूँगा कि आसमान जहांगीर साहिबा की जो साहबजादी हैं, कम से कम उनको यहाँ पे एक बयान जारी करना चाहिए कि अब इस ग्रुप का नाम आसमान जहांगीर नहीं होना चाहिए। ये बहुत बड़ी बेइज्जती की बात है उनके लिए। उनकी रूह को इससे तकलीफ पहुंचेगी कि उनका ग्रुप, जिस उस खातून ने सारी उम्र जिसने डिक्टेटरों का मुकाबला किया, रूल ऑफ लॉ की लड़ाई लड़ी, आज उसके नाम के ऊपर लोग डील कर रहे हैं, प्रॉपर्टीज बना रहे हैं, प्लॉट ले रहे हैं और बुनियादी इंसानी हकूक का समझौता करके आज अपना वोट सेल कर रहे हैं, अपना ज़मीर सेल कर रहे हैं, चंद प्लाटों के एवज, आईने पाकिस्तान के एवज, बुनियादी इंसानी हकूक के एवज। बहरहाल आज उन लोगों के लिए बहुत बड़ा धचका है। कोई इतना बड़ा फर्क नहीं हुआ, जितनी इन्वेस्टमेंट की गई थी उसके बरक से आपके सामने मैं नताइज रखूंगा। सिर्फ 100 वोटों के लगभग उनकी लीड हुई है। जो अहमद खान ग्रुप के जो थे या काकड़ साहब, उनके बरक्स उनको शायद 100 वोट ज्यादा उनको मिला। वहां पे भी 2 जगहों पे धांधली जो है वो पकड़ी गई। सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो उनका मेन आज स्टेशन था, वहां पे 26 वोटों की धांधली थी। इसी तरह लाहौर के अंदर 26 वोटों की धांधली थी। ये सब आज जो हुआ है, अगर कोई ये सोचता है कि इसके बाद वकला तहरीक नहीं चलेगी तो उनके लिए फिगर मैं आपके सामने रखता हूं। अब जी जो अहमद खान के जो सेक्रेटरी हैं, वो आज 425 वोटों की लीड से जीते हैं। ये जरूर हो सकता है कि काकड़ साहब ने इतनी अच्छी इलेक्शन कैंपेन नहीं की, लेकिन जो सेक्रेटरी हैं उन्होंने 425 वोटों की लीड मारी है। अब आप ये नहीं कह सकते कि ये बिल्कुल यकतरफा इलेक्शन हुआ है। उसके बाद केपीके में जो नायब सदर की पोस्ट थी, वहां पे भी अहमद खान ग्रुप का जो बंदा है वो जीता है। और केपीके में जो मोहम्मद हबीब कुरैशी साहब हैं, उन्होंने 1505 वोट लिए। और जबकि उनके बरक्स जो थे एहसन भवन के और इनके आसमान जहांगीर ग्रुप के फिदा बहादुर जो है, उनको 1476 वोट मिले। तो अब आप ये नहीं कह सकते कि तमाम के तमाम वकला जो है वो दूसरी तरफ चले गए। बड़ा जबरदस्त मुकाबला हुआ और पहली दफा वकला ने ये इतना ज्यादा जो वोट पड़ा है इस ग्रुप को, ये पहली दफा पड़ा है। और इसकी सबसे बड़ी वजह जो मुझे लगी है, 26वीं आईनी तरमीम के रद्द अमल में ये वोट पड़ा है। ये वोट जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के हक में ये वोट पड़ा है, जिन लोगों ने जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को आउट करने की कोशिश की है। बुनियादी तौर पर देखें, अब होना क्या था इस इलेक्शन के बाद। जाहिर है अगर काकड़ ग्रुप इलेक्शन जीत जाता, हामिद खान ग्रुप इलेक्शन जीत जाता, तो क्या होता, वो इस आईनी तरमीम के खिलाफ आते, वो रूल ऑफ लॉ की बात करते, आइन की बात करते, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के हक में बात करते। अब ये जो ग्रुप है ये क्या करेगा, ये जस्टिस अमीनुद्दीन खान के नारे लगाएगा। ये आप देखेंगे, ये कहेंगे जी कि जस्टिस अमीनुद्दीन खान को कमेटी के अंदर होना चाहिए, आईनी तरमीम अच्छी है, तीसरी आईनी तरमीम भी लेके आ जाओ, चौथी भी ऊपर से लेके आ जाओ। चूंकि एहसन भवन और ये तमाम लोग डीलें करते हैं, ये बहुत अच्छा मैनेज करते हैं लोगों को, इदारों को, हुकूमत को, और प्लॉट्स लेते हैं। अब ये इस तरह एक प्रॉपर्टी जो है वो कंपनी बन गई है ये जो ग्रुप है। तो आसमान जहांगीर साहबा का नाम इसके साथ लगा हुआ है। ये इंतहाई अफसोस है। बहरहाल आज ऐलान किया सलमान अकरम राजा साहब ने। हमने जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर देखा, बड़े लोग गुस्से में थे और लोग ये समझते हैं कि ये इन्होंने मैनेज किया इस इलेक्शन को। लेकिन आज सलमान अकरम राजा साहब ने जो कहा है, उन्होंने कहा कि हमें
بالکل عدالتوں پہ کوئی یقین نہیں ہے. اب جو فیصلے ہونے ہیں وہ سڑکوں کے اوپر ہونے ہیں. یہ صرف سلمان اکرم راجہ یہ بات نہیں کر رہے, یہ بہت سارے وکلا یہ بات کر رہے ہیں. اور آج یہ جو 425 ووٹوں کی لیڈ پڑی ہے سیکرٹری صاحب کو, سلمان صاحب کو, یہ اس بات کا اندھی ہے. اس کے علاوہ بھی بہت نیرو مارجن تھا. کوئی یہ نہیں ہوا کہ 19-20 کے فرق پہ رہے, کوئی بہت بڑی لیڈ نہیں لی ان کے گروپ کے لوگوں نے. جس حساب سے انہوں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی تھی, جس حساب سے پیسہ لگا ہوا تھا, اس حساب سے کوئی بہت بڑا فرق نہیں پڑا. لیکن دوسری طرف کیا ہو رہا ہے, ایک طرف تو الیکشن تو جتوا دیا گیا, الیکشن جتوانے کے بعد بھی اچھی خبریں نہیں ہیں, چونکہ اس الیکشن کا بھی اتنا زیادہ اثر نہیں لیں گے ججز. ہاں, قاضی کو اس طرح کے الیکشن کی ضرورت پڑتی تھی, چونکہ قاضی کے دور میں بہت زیادہ انرولمنٹس ہوئی سپریم کورٹ میں وکلا کی, اور قاضی کو ضرورت تھی, چونکہ قاضی ایک بہت ویک جج تھا سپریم کورٹ کے اندر. اس کے ساتھ دوسرے ججز آخری وقت میں تو بالکل اس کے پیچھے کھڑے نہیں تھے. لیکن یہاں پہ معاملہ بہت ڈیفرنٹ ہے. یہاں پہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ 10 ججز کھڑے ہیں. 10 ججز مبینہ طور پہ بالکل اوپنلی جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے پیچھے کھڑے ہیں. ان کو چیف جسٹس وہ دیکھنا چاہتے ہیں. لیکن قاضی کے معاملے میں تھوڑا سا ڈفرینس تھا. بہرحال اب دوسری طرف جاتے ہیں. ایک تو جی اڈیالہ جیل سے خبریں آ رہی ہیں کہ حالات وہاں پہ اچھے نہیں تھے. عمران خان صاحب کو بڑے ٹارچر سے گزارا گیا, جو ان کے اپنے ٹویٹر ہینڈل سے کچھ چیزیں سامنے آئی ہیں. انہوں نے کہا کہ واضح الفاظ میں کہنا چاہتا ہوں کہ جس نے ابھی 26ویں آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ ڈالا, اس نے آئین پاکستان کی بنیادوں کو ہلا کر پاکستان کے ساتھ غداری کی ہے. مجھے جس طرح پنجرے میں بند رکھ کر ذہنی اذیت دی گئی, یہ بہت ہی نیچ اور افسوسناک حرکت ہے. جانوروں سے بدتر سلوک روا رکھا گیا. سیل کی بجلی 5 دن تک بند رکھی گئی. سیل میں گھپ اندھیرا رکھا گیا. 10 دن تک سیل سے باہر نہیں نکلنے دیا گیا. کئی ہفتے تک میرے ڈاکٹرز, فیملی اور وکلا کو ملنے پر پابندی لگائی گئی. یہ سختیاں اور ٹارچر کر کے مجھے توڑنا چاہتے ہیں, مگر میں اس ظلم کے باوجود پاکستانی قوم کی حقیقی آزادی کے لیے ڈٹا رہوں گا. نواز شریف کو پاکستان کے مستقبل اور پاکستانیوں کے مفاد اور بہتری سے کوئی سروکار نہیں, کیونکہ اس کے پیچھے پیسہ اور جائیدادیں اس کی ملک سے باہر ہیں. یہ پاکستان میں صرف اور صرف لوٹ مار کے لیے ہی آتے ہیں اور پھر اپنے وطن واپس لوٹ جاتے ہیں. جب یہ وزیر اعظم تھا تو 22 دفعہ برطانیہ گیا. اب تو ویسے بھی یہ 12واں کھلاڑی ہے, اس لیے اپنے وطن واپس سدھار گئے. انتظار پنچوتا کے اغوا پر شدید تشویش ہے. یہ جبری گمشدگی میری ذات سے مخاصمت کا شاخسانہ ہے. ملک میں مکمل لاقانونیت کا راج ہے. میرے فوکل پرسن کے اغوا کو 21 دن ہو گئے. اس کا قصور کیا ہے؟ افسوس ہے کہ عدالتیں بھی خاموش ہیں. اڈیالہ جیل میں بڑی سخت پابندیاں لگائی گئی عمران خان صاحب کے اوپر. وکلا کو عمران خان صاحب سے نہیں ملنے دیا گیا, لیکن اچانک سے یہ خبر آئی کہ تمام جو پابندیاں ہیں وہ ہٹ گئی ہیں. حالات اچھے ہو گئے ہیں. اب وکلا عمران خان صاحب کو مل سکیں گے, فیملی کے لوگ عمران خان صاحب کو اب مل سکیں گے. تو ایک طرف چیزیں ٹھیک ہونے کی یا ٹھیک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. بشرا بی بی صاحبہ باہر آ گئی, بہت لمبی ملاقات کروائی گئی آج عمران خان صاحب کی جو بہنیں ان کی عمران خان صاحب کے ساتھ, اور تقریباً بتایا گیا کہ شاید 3 گھنٹے یہ ملاقات جاری رہی. اور اس میں پھر یہ چیز بھی سامنے آئی کہ عمران خان صاحب کی کسی بہن صاحبہ کو یہ بتایا گیا کہ آپ نے باہر آ کر کوئی بات میڈیا کے اوپر نہیں کرنی, لیکن اس کے باوجود انہوں نے یہ باتیں کی ہیں. دوسری طرف خود حکومت یعنی خواجہ آصف یہ اب کہہ رہے ہیں کہ کوئی ڈیل چل رہی ہے, کوئی پس پردہ چیزیں چل رہی ہیں عمران خان صاحب کی اداروں کے ساتھ, اور حکومت کو پریشانی اس لیے بھی لاحق ہے کہ میاں صاحب امریکہ پہنچ گئے ہیں, دوسرے میاں صاحب سعودی عرب پہنچ گئے ہیں. وہ وہاں پہ لوگوں کو شاید انگیج کر رہے ہوں گے. ویسے ورنہ ابھی کوئی تک ان کی نہیں بنتی تھی امریکہ جانے کی. وہ کیا کریں گے؟ نواز شریف ویسے سوچیں میں یا نواز شریف امریکہ چلے جائیں تو ہم دونوں کیا کر سکتے ہیں؟ گھومے پھریں گے, فوٹو شوٹو بنا کے کسی اچھی سی جگہ پہ کوئی کافی پی لیں گے میاں صاحب, اور وہاں سے وہ واپس آ جائیں گے. اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ امریکہ میں کوئی ان کو پینٹاگون کے اندر بلایا جائے گا یا ان سے کوئی بہت بڑی بریفنگ لی جائے گی, کوئی ان کا بہت انپٹ لیا جائے گا, ان کو کوئی استقبال کرنے کے لیے آ جائے گا, یا کوئی CIA کا چیف ان سے ملاقات کے لیے بےتاب ہوگا تو ان کا ایک وفد آئے گا, ان کو پروٹوکول دے کر وہاں پہ لے جائے گا, ایسا کچھ بھی نہیں ہو رہا. نواز شریف کی اب کوئی حیثیت نہیں ہے. دنیا کو پتہ ہے کہ یہ 2 نمبر طریقے سے پاکستان کے اندر انہوں نے الیکشن کو لوٹا ہوا ہے, اور یقین مانیں کہ لوگ ایسے لوگوں سے نفرت کرتے ہیں.
مہذب دنیا ایسے لوگوں سے نفرت کرتی ہے کہ یار یہ لوگ یہ کون سی ویلیوز کے قائل ہیں یہ لوگ، ان کی اپنی کوئی ویلیوز نہیں ہے، ان کو کیوں یہاں پہ ویلیو دی جائے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔